अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम बात करेंगे आयतुल कुर्सी की फजीलत पर। आयतुल कुर्सी कुरान पाक की सबसे अफजल आयत है। इस आयत में अल्लाह ताला के 5 सिफाती नाम और 26 खसूसियात बयान की गई है। कुरान पाक की सब आयत के बरक्स इस आयत में अल्लाह ताला ने अपनी बुजुर्गी और बढ़ाई बयान की है। इसे आयतुल कुर्सी इसलिए भी कहा जाता है क्योंकि ये कुरान पाक की सब आयत की मालिक है। उलमा के मुताबिक कुरान पाक जो है वो तमाम किताबों का बादशाह है। सूरतुल बकरा तमाम सूरतों की बादशाह है और आयतुल कुर्सी तमाम आयत की बादशाह है। इस आयत में अल्लाह ताला की बढ़ाई बयान की गई है कि वह तमाम कायनात में पाई जाने वाली हर चीज़ का न सिर्फ मालिक है बल्कि वह इस कायनात में तमाम होने वाले कामों से भी वाकिफ़ है और तमाम कायनात जो है ये उसी की मोहताज है। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अरशाद फरमाया कि कुरान पाक की कौन सी आयत सबसे ज़्यादा अज़मत की हामिल है। हज़रत अबू ज़र रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि मैं नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद में तशरीफ़ फरमा थे। मैं बैठ गया। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाने लगे, ए अबू ज़र तूने नमाज़ पढ़ी है? मैंने नहीं मैं जवाब दिया। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाने लगे, ए अबू ज़र उठो नमाज़ पढ़ो। हज़रत अबू ज़र रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं मैं उठा, नमाज़ पढ़ी और बैठ गया। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाने लगे, ए अबू ज़र इंसानों और जिन्नों के शर से पनाह तलब किया करो। तो आप कहते हैं, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या इंसानों में भी शैतान होते हैं? तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाने लगे कि बिल्कुल होते हैं। हज़रत अबू ज़र रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि मैंने नमाज का जिक्र किया तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाने लगे कि ये अच्छा मौजू है, जो चाहे ज़्यादा कर ले, जो चाहे कम कर ले। कहने लगे कि मैंने रोज़े का जिक्र किया तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाने लगे कि ये फ़र्ज़ है, इसका बहुत अजर मिलेगा लेकिन अल्लाह के यहाँ ज़्यादा अजर मिलेगा। मैंने कहा, ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सदक़े के बारे में आप क्या कहते हैं? तो अल्लाह के नबी कहने लगे, इसका अजर डबल से भी ज़्यादा होता है। मैंने कहा, कौन सा सदका ज़्यादा बेहतर होता है? फरमाया, कलील एशिया के मालिक का सदका करना या फिर फ़कीर को छुपा कर देना। मैंने कहा, ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सबसे पहला नबी कौन था? फरमाने लगे, आदम अलैहिस्सलाम। ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या वो नबी थे? नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वो नबी मुकल्लम थे और अल्लाह ताला के साथ बातचीत भी करते थे। मैंने कहा, ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रसूलों की तादाद क्या है? फरमाने लगे, 310 से कुछ ज़्यादा। मैंने फिर दोबारा पूछा तो फरमाने लगे 315। मैंने कहा, ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप पर जो नाजिल किया गया है इसमें सबसे अजीम क्या है? तो अल्लाह के नबी फरमाने लगे, आयतुल कुर्सी। अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बयान करते हैं कि इंसानों में एक शख्स निकला, वो जाके जिन से मिला और वो उसे कहने लगा, क्या तुम मुझसे कुश्ती का मुकाबला करोगे? और अगर तुम मुझे पछाड़ दोगे तो मैं तुम्हें एक ऐसी आयत सिखाऊंगा कि तुम जब कभी घर में दाखिल होने से पहले इस आयत को पढ़ोगे तो शैतान कभी घर में दाखिल नहीं हो सकेगा। इन दोनों ने मुकाबला किया तो इंसान ने इसे पछाड़ दिया। वो इंसान इसे कहने लगा, मैं तुम्हें दुबला पतला और कमज़ोर देख रहा हूँ, तुम्हारे बाजू कुत्ते की तरह हैं। क्या सभी जिन ऐसे होते हैं या तुम उनमें से ऐसे हो? तो वो जिन कहने लगा, हाँ मैं ही उनमें से ऐसा हूँ, दुबला पतला और कमज़ोर। जिन ने दोबारा मुकाबला किया तो इंसान ने इसे दोबारा पछाड़ दिया। तो वो जिन कहने लगा कि तू आयतुल कुर्सी पढ़ा कर, कि जो भी घर में दाखिल होते हुए आयतुल कुर्सी पढ़ता है इस घर से शैतान भाग निकलता है
اور نکلتے وقت اس کی آواز گدے کی گوس جیسی ہوتی ہے۔ حضرت ابو حرارہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ سورۃ البقرہ میں ایسی آیات ہے جو کہ قرآن کی سردار ہے، وہ جس گھر میں بھی پڑھی جائے اس سے شیطان بھاگ نکلتا ہے، وہ ہے آیت الکرسی۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ارشاد ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جس گھر میں آیت الکرسی پڑھی جاتی ہے اس گھر سے شیطان بھاگ نکلتا ہے اور 3 دن تک اس گھر میں داخل نہیں ہو سکتا اور 40 دن تک اس مکان میں سحر کا اثر نہیں ہوتا۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو کوئی رات کو سوتے وقت آیت الکرسی پڑھ کر سوتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کے لیے 2 فرشتے مقرر فرما دیتے ہیں جو صبح تک اس کی حفاظت کرتے ہیں۔ بزرگان دین نے بھی آیت الکرسی کو اپنے خاص برکات اور اثرات کے اعتبار سے نہایت افضل قرار دیا ہے۔ امام جزری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ میرے نزدیک اللہ لا الہ الحی القیوم اسم اعظم ہے۔ حضرت خواجہ معی الدین چشتی اجمیری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ فتاوی زاریہ میں لکھا ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو کوئی شخص بھی آیت الکرسی پڑھ کر گھر سے نکلے تو اللہ تعالیٰ 70,000 فرشتوں کو حکم دیتا ہے اس کے واپس آنے تک اس کے لیے مغفرت کی دعا کرتے رہو، اور جو کوئی شخص آیت الکرسی پڑھ کر گھر میں داخل ہو تو اللہ تعالیٰ اس کے گھر سے مفلسی کو دور فرما دیتا ہے۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ نے مزید فرمایا کہ میں نے جامع الحکایات میں لکھا ہوا دیکھا ہے کہ بغداد میں ایک درویش تھا۔ ایک رات کا ذکر ہے کہ چور اس کے گھر میں داخل ہو گئے اور وہ درویش آیت الکرسی پڑھ کر کہیں گیا ہوا تھا۔ وہ چور سب کے سب اندھے ہو گئے۔ جب وہ درویش اپنے گھر واپس آیا تو ان لوگوں کو دیکھ کر پوچھا، تم لوگ کون ہو اور کیوں آئے ہو؟ انہوں نے کہا کہ ہم چور تھے، چوری کرنے آئے تھے، آپ ہمارے لیے دعا فرمائے کہ ہماری بینائی واپس آ جائے، ہم اس کام سے توبہ کر لیں گے اور آپ کے سامنے اسلام قبول کر لیں گے۔ وہ درویش مسکرائے اور کہا کہ اللہ کے حکم سے آنکھیں کھولو۔ سب کی آنکھیں کھل گئی اور ان کی بینائی جو ہے وہ واپس آ گئی۔ سب نے اس کام سے توبہ کر لی اور اسلام قبول کر لیا۔ حضرت فرید گنج شکر رحمۃ اللہ علیہ آیت الکرسی کی فضیلت کو بیان کرتے ہوئے فرماتے ہیں کہ جس دن آیت الکرسی نازل ہوئی تھی تو 70,000 فرشتے اس کے ارد گرد تھے۔ حضرت جبریل علیہ السلام نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور کہا، لیجئے، تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بڑے ہی اعزاز و اکرام سے اسے لے لیا۔ حضرت جبریل علیہ السلام نے کہا، یا رسول اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے کہ جو بندہ آیت الکرسی پڑھے گا ہر حروف کے بدلے 1000 برس کا ثواب اس کے نامہ اعمال میں لکھا جائے گا۔ 70,000 فرشتے جو آیت الکرسی کے گرد موجود ہیں آیت الکرسی کا ثواب اس کے نام لکھتے ہیں اور وہ شخص اللہ تعالیٰ کے مقربین میں شامل کیا جاتا ہے۔ حضرت شیخ عبد الوہاب شگرانی فرماتے ہیں کہ جو شخص دن رات 40 دن تک 1000 مرتبہ آیت الکرسی پڑھے گا تو اس آیات کا روحانی اثر اسے دکھائی دے گا اور اس کے تمام مقاصد اور دلی مراد پوری ہوگی۔ زندگی کا تجربہ یہ کہتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی مدد جیسی کوئی اور مدد نہیں۔ مشکل سے مشکل صورتحال اچانک اپنا رخ بدل لیتی ہیں، غائب سے اسباب پیدا ہو جاتے ہیں۔ بعض اوقات دماغ میں ایسی سوچ آ جاتی ہے کہ انسان محسوس کرنے لگتا ہے کہ یہ اس کے لیے عالم غائب سے رہنمائی ہے۔ بعض اوقات کسی ایسی جگہ سے مدد آ جاتی ہے کہ ہم نے تصور بھی نہیں کیا ہوتا، لیکن یہ سب کچھ اس وقت ممکن ہوتا ہے جب ہم سب کو اللہ تعالیٰ پہ کامل یقین ہو۔ دنیاوی کاموں کے لیے دنیاوی اسباب اختیار کرنا، جائز کاموں کے لیے ہر ممکن کوشش کرنا بھی ضروری ہے، بلکہ ایسا کرنا اسلامی نقطہ نظر سے فرض بھی ہے، لیکن کوششوں کا انجام اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے۔ وہ چاہے تو معمولی سی کوشش میں کامیاب کر دے، وہ چاہے تو جد و جہد بھی رائے گا جائے۔
اس لیے اللہ تعالیٰ سے ہمیں ہر وقت مدد کا طلبگار رہنا چاہیے، اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنا چاہیے، کیونکہ اللہ تعالیٰ ہی حقیقی کارسار ہے۔ تو ہمیں اللہ تعالیٰ سے دعا کرنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں دین اسلام میں چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین یا رب۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔